बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाहौर जैसे बड़े शहर में आकर ना सिर्फ बस जाना बल्कि अच्छे से कदम जमा लेना मेरा हमेशा से ख्वाब रहा। शायद मैं गांव में आज भी गायों को चारा डाल रहा होता, खेतों में वो भी शायद अपने नहीं किसी मज़ारा की हल चलाता, किसी कोल्हू के बैल की तरह एक सीट में चलते और इनके बराए नाम चौधरियों को सलाम करते। मेरी तमाम उम्र तमाम हो जाती। जो आज मुझसे वक्त लेकर मिलते हैं, लेकिन अपने यार जमाले से लाहौर का जिक्र सुनते ही इस बड़े शहर के अरमान सजा लिए थे मैंने, और फिर अपनी किस्मत आजमाने चला आया और बिलाखिर अपने अरमानों और ख्वाबों को मैंने ताबीर किया, जिसे ताबीर करने में मुझे एक दहाई की मेहनत लगी। डिफेंस से अपनी पुरतईश घर से चमचमाती गाड़ी में होते सजे सजाए दफ्तर आ जाता, और फिर रात को वापस बस इतना सा काम और ढेर सारी कमाई। लेकिन इसके पीछे एक तवील अनथक मेहनत की दास्तान थी। सुबह दफ्तर जाते हुए सिग्नल पर गाड़ी रुकी, जब भी खिड़की पर दस्तक हुई, शीशा नीचे करके 10 रुपए का नोट बाहर निकाला। जब बिला इरादा निगाहें सवाल करदा से टकराई, मैले कपड़े में मलबूस होने के बावजूद उसकी जिस्मानी साख्त इंतहाई पुरकशिश थी। 9-10 साल की बच्ची बगल में खड़ी थी। फटी पड़ी हैरत इन नीली आंखों में इतनी नुमाया थी कि मैं महबूत हो गया। शनासा सी नम निगाहें मुझे तक रही थी। तेज हॉर्न ने मुझे चौंकने पर मजबूर किया। सिग्नल खुल चुका था। 10 रुपए का नोट मेरे हाथ में दबा था। दफ्तर में आने के बावजूद मैं इन्हीं नजरों के हिसार में रहा। भला एक मैली गदागर औरत की मुझसे क्या शनासाई हो सकती है। दिन भर बड़े कारोबारी लोगों से मेल जोल, फिर वजीरों अफसरों की पुररौनक पार्टियां, खूबसूरत बीवी, 2 बच्चे, आलीशान दफ्तर, घर, इस सब में वो भिकारन। क्या मजाक है। उसे दिमाग से निकाल कर काम पर तवज्जो करनी चाहिए। लेकिन ये खलिश सी क्या है, क्यों है, जो रह रह कर दिलो दिमाग को किसी गोशे में उभर रहा है, मादूम हो रहा है, मगर हाथ नहीं आ रहा। ये शबीह धुंधली सी है मगर वाजिया नहीं हो रही। अगले रोज़ इस ट्रैफिक सिग्नल पर बिला इरादा तौर पर मैंने इधर उधर नजरें दौड़ाई। अकेला होने के बावजूद खजालत महसूस की। कोई जानने वाला देख ले तो क्या सोचेगा। भूल तो जाता, लेकिन वो आंखें जहन में चिपक सी गई थी, जैसे इनसे कोई गहरा रिश्ता हो। हफ्ता बारी से सिग्नल पर पहुंचते ही खुद ब खुद नजरें घूम जाती, लेकिन वो दिखाई न देती। इसे खोजते हुए सिग्नल के इर्द गिर्द के तमाम जुजियात मुझे अजबर हो चुकी थी, जो इससे पहले रोजाना गुजरने पर कभी नहीं हुई थी। दाईं तरफ एक आलीशान इमारत के साथ एक चाय का ढाबा, उसके साथ ही एक जूतियां गांठता हुआ मोची और एक छलियां भूनने वाला लड़का। जाने ब्रांडेड मार्केट्स, अच्छी सोसाइटीज़ में इस तरह के लोग क्यों आ जाते हैं, शायद नज़र उतारने को इस भिखारिन की तरह। और फिर वही, और मैं कहाँ से यहाँ मिस्टर कमाल अजीज़ बन बैठा था। इसे भूल ही जाता कि वो किसी दूसरे सिग्नल पर नजर आ गई। वो हस्बे साबिक नकाब में थी, मगर पहले इसे इसकी बच्ची और फिर इसकी आंखों की वजह पहचानने में दुश्वारी न हुई। इत्तेफाक से सुरख बत्ती जल उठी और गाड़ी इसके करीब खड़ी कर दी। सोच ही रहा था कि इसे कैसे बुलाऊं और बात करूं तो क्या, जब भी वो दस्ते सवाल लिए मेरी तरफ आना ही चाहती थी कि मुझे देखकर चुकन्नी हो गई। पीछे हटी और बच्ची को तकरीबन घसीटती हुई सड़क के दूसरी जानब जाकर ओगचल हो गई। इसके इस अमल ने मुझे मजीद मुखमसे में डाल दिया। आखिर ये है कौन और इसे मुझसे क्या प्रकाश है। सर खैरियत है? आज से पहले ऐसा कभी नहीं हुआ। मेरी सेक्रेटरी की आवाज़ ने मुझे चौंकने पर मजबूर किया। हाँ, क्या हुआ? सर, आपका ये 7वां सिगरेट और चौथी चाय है। आज से पहले ऐसा कभी नहीं हुआ। वो बोली तो मैं होंकों की तरह जायज़ा लिया। मेज़ पर बिखरी राख और चाय के कप किसी तौर मेरी नफासत की दलील नहीं थे, जो मेरा खासा था। कुछ राख मेरे कीमती लिबास पर भी गिरी हुई थी। एक अंजाम बेवकूफ़ मांगने वाली ने मुझे किस उलझन में डाल रखा था। जी चाहा वो सामने आए तो इसका गला दुबा दूं। सुने, आजकल आप कुछ परेशान दिखाई देते हैं। महानूर ने भी मेरी कैफियत को महसूस किया। कुछ नहीं, बस तबीयत ज़रा बोझल है। ये कहकर सिगरेट उठाकर मैं लॉन में आ निकला और वहाँ पड़ी टेबल पर बैठकर सिगरेट फूंकते हुए दिमाग पर जोर देने लगा। शायद मजीद छिटे सिगरेट पर मेरी दिमाग में झुमाका हुआ और इस तक रसाई हुई। शब्बो, तेरी आंखें बड़ी जालिम हैं। हमेशा मैं इनमें डूब जाता हूँ और मुलाकात का सारा वक्त पलक झपकते में गुजर जाता है। मेरे इस शिकवा पर वो हमेशा की तरह खिलखिलाई और जाने को उठ खड़ी होती। चल झल्ले, अब मैं चलती हूँ।
او وہ شبو ہے، وہ شبو جسے میں خود سے زیادہ چاہا، اور پھر دیہاتی حسن سے بھرپور، متناسب قد و خال اور نیلی آنکھوں والی وہ لڑکی جس پر گاؤں کا ہر جوان مائل تھا، اور اس کی نظر التفات مجھ پر ٹھہری۔ کتنے فساد، کتنے دنگے، کتنی لڑائی، کیا کچھ نہیں سہا ہم نے ایک دوسرے کی خاطر۔ ہماری مثالیں آس پاس کے گاؤں میں دیے جانے لگی تھیں، لوگ کہانیوں کی طرح ہمارے چرچے تھے، صبح اٹھنے سے رات سونے تک، اور پھر اکثر سوتے بھی تو ایک دوسرے کو خوابوں میں ملنا۔ پہلے تو یہ بات ہم دونوں تک ہی رہی، لیکن کبھی گزرتے وقت ٹکرانے پر ہمارے تاثرات، میرا اسے دیکھنا، اس کا گلنار ہو جانا، اور بہت کچھ رفتہ رفتہ میرے دوستوں، اس کی سہیلیوں سے ہوتا ہوا زبان زد عام ہوا۔ کہنے والی زبانیں کہتی ہیں کہ یہ کچی عمر کے چونچلے ہیں، لیکن تیسرے عشرے میں قدم رکھتے ہی مزید استقامت دیکھ کر جہاں تحسین ملے وہاں انگلیاں بھی اٹھنے لگیں۔ چودھری کا لڑکا گلریز بھی اس کا دعوے دار تھا، اور شبو کے بھائی بھی میری حیثیت اور گھرانے سے واقف تھے۔ گلریز کا مجھے ڈیرے پر جا کے متعدد بار زود و خوب کرنا، شبو کا بھی ملاقات پر زخموں سے چور آنا، ہماری محبت کی ان بن نشانیاں تھیں۔ اور پھر وہ دن آ پہنچا جب میں لاہور جانے کے لیے فیصلہ اسے سنانے پہنچا۔ ابھی کچھ دیر پہلے گلنار چہرہ اب ہلدی رنگ میں ڈھلنے لگا۔ گاؤں کی دلیر لڑکی تھی، پر تھی تو لڑکی، زمانے کی صعوبتیں سہ کر، پر یہاں اس کا پیمانہ لبریز اڑ گیا۔ سن، میری بات مان، یہ لور کی ضد چھوڑ دے کمالے، تو نے مجھے بھول جانا ہے۔ اپنے آپ کو کون بھولتا ہے؟ کمالے، میرے کمالے، تو جو بھی بول دے، لیکن یہ بڑے شہر جو ہے نا، یہ ہمیشہ رشتے، اپنے اور محبتیں کھا جاتے ہیں۔ اس نے بے بسی سے کہا۔ ایسا کبھی نہیں ہوگا شبو۔ اور ایسا ہی ہوا۔ پہلے کچھ بننے کی چاہ، اور پھر کچھ بن جانے کا زوم شبو سمیت گاؤں کا ہر نقش بھول گیا۔ اگلے دن اس سگنل پر پہنچتے ہی جیسے میں خود پر قابو کھو بیٹھا۔ کسی معمول کی طرح گاڑی سگنل کے بعد آنے والے پہلے پلازا پر کھڑی کی اور ادھر ادھر چکرانے لگا۔ دفتری وقت، میٹنگ کچھ یاد نہیں تھا۔ وہ چائے والا، وہی جوتیاں گاٹنے والا اور ریت کی بٹی میں درانتی چلاتا ہوا لڑکا بالکل کسی معمول کی مانند سب اپنے کام میں مگن تھے، لیکن میں معمول سے ہٹ کر اپنی گاڑی اور دفتر کے بجائے یہاں ان میں موجود تھا۔ وہ کہیں نہیں تھی، وہ کیوں نہیں تھی؟ جیسے وہ مجھے کسی دور میں تلاش کرتی رہی اور میں کہیں نہیں تھا، بالکل یوں ہی وہ اب نہیں تھی، مگر وہ تھی کچھ دور محل سے ہٹتی ایک بچی میں۔ اس کا عکس، اس کی خوشبو اور اس کا احساس۔ ہاں، اس کی بچی وہیں کھیل رہی تھی۔ میں اس کی جانب لپکا، وہ ڈر کر بھاگی، بتہری آوازیں دی لیکن بے سود۔ جبھی اسے ایک میلے آنچل نے اپنے حصار میں لے لیا۔ اس آنچل میں چھپے اس چہرے میں سے وہ آنکھیں، وہ دو نم آنکھیں، وہ شکوہ کرا آنکھیں، وہی آنکھیں جو مجھے وقت سے بے نیاز کرتی تھی، وہی آنکھیں جن کی خاطر سے ہی چوٹوں کے نشان ابھی تک میری پشت پر تھے۔ وہ آنکھیں ان گنت سوال لیے میری جانب تکتی تھیں اور میرے پاس کوئی جواب نہ تھا۔ کیوں، کیسے، وجہ کچھ نہیں۔ ایسی لوگ کہانیوں جیسی محبت پر بھی شہر کی رونق، درجہ بندی سب غالب آ گیا۔ گاؤں کی رانی، حسن کی ملکہ، کئی دنگوں کی وجہ جو کسی بھی جاگیر پر راج کر سکتی تھی، آج وہ مجھ سے تعلق نہ جوڑتی۔ جس کے لیے حویلیاں بچھی ہوئی تھی، وہ ٹاٹ جوڑ کر اپنی جھونپڑی میں جو زمانے کی سرد گرم کو روکنے میں مکمل ناکام تھی، ایک بچی سمیت وقت کاٹ رہی تھی، کیونکہ اس نے کمالے سے محبت کی تھی۔ اینٹوں سے بنی اس کی کرسی پر بیٹھ کر چائے پیتے ہوئے اگر کوئی کمال عزیز کو جاننے والا دیکھ لیتا تو یقیناً بھونج کا رہ جاتا۔ جب تو لور آیا کمالے، تو سب نے بتیری باتیں کی، بولے کمالے کو بھول جا، پر مجھے مان تھا، تجھ پر یقین بھی تھا کہ تو کچھ بنے گا اور برتن لوٹے گا میرے پاس۔ 1 سال، 2 سال، 3 سال، 4، 5، 6، میری امید ڈوبنے لگی۔ طنز و تانے سن کر میں ٹوٹنے لگی۔ وہ اپنی داستان سنانے لگی۔ میری نظر اس کے چاک قمیص سے جھانکتے اس نشان پر مرکوز تھی جسے میں جانتا تھا۔ جس دن وہ یہ نشان لے کر آتی تھی، مزید پرعزم ہو جاتی۔ وہ بولتی رہی اور گلریز، اس کی امید اسی تناسب سے ابھرنے لگی۔ وہ ایک مسیحا کا روپ لیے میرے سامنے آیا جو بکھری ہوئی شبوں کو سمیٹ لینا چاہتا ہوں، اور بالآخر محبت کے سامنے حقیقت جیت گئی۔ لیکن گاؤں کا وہ ڈوبتا ہوا آخری سورج اپنی آخری کرن کے ساتھ گواہ ہے کہ میں تیرا انتظار کیا۔ اور وہ گلریز، وہ نہ مسیحا تھا اور نہ ہی عاشق۔ شبو محض اس کی ضد تھی، جو اس نے جس روپ میں پوری کر سکا پوری کی،
اور پھر دھتکار دیا۔ صرف اسی نے نہیں، سب نے۔ دھتکاری ہوئی جانے کیوں میں لاہور آ گئی؟ میں کہیں اور کیوں نہ گئی کمالے؟ تجھ سے مکمل نفرت کے باوجود میں یہیں کیوں آئی؟ یہاں آ کر علم ہوا کہ میں اکیلی مہاجر نہیں، میری کوکھ میں ایک اور مہاجر ہے۔ ضدی ہے، یہ بھی گلریز کی طرح، لیکن اس کی ضدیں اکثر پوری نہیں ہو پاتی۔ لڑکی جو ہے، گلریز نے میری ضد کی اور حاصل کیا۔ تو نے شہر اور رتبے کی چاک کی اور پا لیا۔ کانٹوں پر کسی ململ کی مانند تو میری ذات کی رگیدی گئی، اور قابل کراہیت بھی میں ہی ٹھہری۔ کوئی ہے جو تجھے یا گلریز کو کوئی پوچھ سکے، مجرم کہہ سکے؟ میرا مجرم میری بیٹی کا مجرم کیوں میرے مظلوم ہو کر بھی سب کے نظر میں آج تک مجرم ہوں؟ کسی نے آج تک تیرا گریبان پکڑا نہ اس کا، لیکن مجھے سب نے دھتکارا۔ آخر تم مردوں کو ہر جرم کی آزادی کیوں ہے؟ میرے پاس اس کے کسی سوال کا کوئی جواب کہاں تھا۔ اپنے وجود کو گھسیٹ کر میں کسی طرح دفتر میں لے آیا، لیکن میری ذات ابھی بھی اس کے ٹاٹ زدہ خیمے میں اینٹوں کی بنی اس کرسی پر پٹھی لاجواب کٹہرے میں مجرم بنی، چائے کی ٹھنڈی ہوتی اس پیالی کو تکتی ہوئے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔